مسلم بالاكيل اوريا اوريا جاي دو جاي جاي بسم الله کیا اچھڑو مسلم بن عقیل نا ہے بھی پانچ دور جو علی آ چاچے جائی تجھے باج مازا ملا جدین مسلم بھا ماں کے دکھ بے جو انتظار مولا ہی آو جناب علی اکبر آیا جدو اما اڑا سال پرکے میں پاری دی رہی جی چین تجھے اڑا سال پرکے بی بی زینب جي بچن جي خبر ڏسي آيا نا اڄ بي کربلا جي ٻاهر روئي چوندا اما مانجا سازا مينو جڏهن بچڙا مگد گڏ جو انتظار بابا تا سين مولا تجهي بچڙي کي ملڪ جو ذاڪر بڻائي اهو منظر ڪي ڏٺو جناب ابا علي زوجا فضل جي ماء اتي آئي جاتي ابا سینے دے سمارے پٹ سا پیار پیو کرے اوریا اوریا جے دی ابا لتو کے پٹ یادا تو پٹ جے پیار دے رجلا ہو دے حال بین با روئی نیدا زینب حسین روئی نیدا باقی تجھے جمن جو کیڑا فائدہ جو تجھے زندگی میں زینب روئے جے دو جتی تلوار تو ماں بھولیو نایا ماں تجھے توجہ تو گھرا چاہ تو جتی تلوار پگ تو کھڑیا ماں گنے تو اللہ غازی تکڑا قدم کھیا مسلم بن عقیل آیا دامن چھجئی اکبر آیا دامن چھجئی قاسم آیا دامن چھجئی اون محمد آیا دامن چھجئی او جاگی رانی دو تلوارا کو بڑو مانو زینب خی غازی اتے پر ایک بات دید پیس با ایتری زندگی میں کرے اباس اکھیوں کھڑی نہ ڈٹھو اج بھی غازی جو اکھیوں زمین میں ایک دفعہ ڈسو تو مالے بی بی زینب ہی کھادی جے تو ہاتھ دے جدی اباس اما دے ڈس ما زینب تیری یاد کر ما کو باج جناز وار تیر نہ وسریاں جی حسین دی ائی تھی ایں وٹھ میں ماں اباس پانی فوج تیار کی اگے جڑے غازی تکڑا قدم کھڑن ہو نا زمین میں زلزلہ ہی نو اج پاس تکڑا قدم کھایا زمین ہلیا کاڈا پاس حکمت اکبر آیا کاڈا قاسم کاڈا اور محمد چون دا مال خیر دا ہے جے تو تلوار کڈو ہل دربار حسین اکیلو تو ونے بھیڑ پر تڑی دی رہیا ہائے اے مجا جملہ نہ مرو عاشق قیامت جا اللہ درجات بلند کرے نوکری پر جملو نہ آیا جوان تو چپ کر بی رہا
غازي کمبے تو ڈکے تو کمدن ہتھن سا ہیج تو مولا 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 بیو کو نالے ما ہلا ما نوکر ہلا تجھی بہن کر تے پارٹن دی رہیا او یار تے تو پاس دربار شرط رکھوا تا کو مائٹ گڈ وٹھی نہ چھ جائے غازی پیرن دے کی چے تو ماں کدے چلوا جو تجھے رشتہ دار رشتہ دار ہوئے تھی جے کے گھر چھڈے آیا مولا فرمائے تا کو مسائل تھو نا ما اللہ اکبر جو نعرہ بلند کر تا جلدی ہلیا چجو حکم امام حکم خدا ہے یا گرانی کو اٹھا رہو مجھے مولا ہلیا درباری کرے کہ جوان تا کرسی نہ دیجو تعظیم نہ کجو استقبال نہ کجو حسین اندر آیو کوئی تے دماری ہتے وے کوئی تے تو ہتے وے حسین کرسی تے ہاتھ رکھی تے تو ویڑ نہ آئے وہاں مجھے زینب اللہمان اللہمان چھو گرائے اٹھائی بیت کر حسین جے تو کوئی کربلا جڑو کھلیل میدان ہو جے لہرا جے دیا یا مکانی ہو حسین جے تو محلہ تو بیر کے شریف کے نغرا جو حسین حلیو یہ جے کو مسئلہ جو ہی ہے اشارو کرنا ہے نا یہ دربار ولی خب ہوا ولید حرامی جے دربار میں مروان اشارو کرے جے تو حسین کے قتل کر حسین بیر ہاتھ نہیں گئے مولا یو ہنا لکھی اشارو کہو حسین اینک امامت میں لکھو زہرا جے بچرے بیت متے کرے جے اللہ اکبر کادو غازی آیا کادو اکبر آیا کادو قاسم آیا حسین باٹے کے باکر پائے جیدو تو مجھے موئے بازی نشانی ہے سیر جیدو حسن کر دکھے کربلا مجنو مرحبا مرحبا ساخر لے زیادہ پڑی بھی آگا حسین جوان کے سہارے دے گھر وٹھی آئے بیا جوان تا آیا پر غازی اپال جو جلال گھٹ نہ چھوٹے مولا یو کرے ہونے دیوار لٹ کرا کرے ہونے دیوار لٹ کرا ہو رہا ہو رہا جیدا گھر جو بھی دے زینب کے گیڑو موں دیکھایا حسین چھاکے علی اکبر کے صد کرے کرنا میں کئی گال کئی علی اکبر ہو رہے حلیہ جیرے گھر جو دروازو ہو ان علاقے وارا مدینے میں سیدن جو رواج ہو جے کہا گال نبی کے منانی ہوں دی تا جناب حسین خریدا جے کہا گال علی مولا کے منانی ہوں دی تا جناب غازی خریدا حسین اکبر کے گھر موقع لیا غازی مٹی تا ہوں دی جے تو جلدی دس پٹ رکھے چھا چاہی چاہی تو بیوتے پجنے جمع جلدی کر سکینہ کے نڑڑو پر کو پارا ہے دربار وٹی